اس کی مغفرت نہیں اور میں سمجھتا ہوں شہادت شہید ہونا اسلام کے لحاظ سے کیا معنی ہے اور دنیاوی لحاظ سے بھی کیا اہمیت ہے آپ سب جانتے ہیں سب جانتے ہیں ایسی کیا اہمیت اور کیا مقام ہے شہید کا اس لیے کہ شہیدوں کو وہ درجہ حاصل ہے جو حق کے لیے اپنی جان دیتے ہیں کہ جیسے ہی یہ مرتے ہیں اور خون کا خطرہ زمین پر گرتا بھی نہیں ہے اللہ ان کی مغفرت کر دیتا ہے اور ان کی روح نکالی جاتی ہے سبز گرین کلر کے پرندے ہوتے ہیں جنت میں ان کے اندر ان کی روح ڈال دی جاتی ہے اور ان کے گھونسلے اللہ کے عرش کے نیچے ہوتے ہیں اور وہ اس میں رہتے ہیں اور جنت میں سے جہاں کہیں چاہتے ہیں قیامت تک چوکتے رہتے ہیں سمجھ رہے ہیں چوکتے رہتے پھرتے ہیں کھاتے پیتے ہیں کب تک قیامت تک اسی لیے اللہ نے فرمایا قرآن میں جو اللہ کی راہ میں مارے گئے ہیں انہیں مردہ نہ کہو اللہ ان کو رزق دیتا ہے رزق دیتا ہے کیسے دیتا ہے حدیث کے اندر یہ سبز رنگ کے پرندے میں گرین پرندے میں ڈال دی جاتی ہے اور قیامت تک جنت میں گھومتا اڑتے رہتا اور اس کا گھونسلہ اللہ کے عرش کے نیچے ہوتا ہے یہ ہے شہید لیکن اس کو بھی معافی نہیں اس کی مغفرت نہیں کب تک کب تک جب تک کہ اس نے اگر قرض اس پر ہو تو اس کو معافی نہیں ہے اس کی مغفرت نہیں ہم نے معمولی سمجھے بندوں کے حق کو یا مغفرت نہیں شہید کے بھی اس بات کو